ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمین. سب مل کر میرے ساتھ درود شریف پڑھ لو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ہم سب مل کر آج کے عید کے خوشی کے دن میں اللہ کو یاد کرتے ہیں تکبیر تشریق کے ساتھ. آپ سب میرے ساتھ تکبیر تشریق پڑھو. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. محترم سامعین سامعات ناظرین ناظرات، اللہ کا فضل و احسان ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آج عید کا دین، خوشی کا دین اللہ نے ہم سب کو عطا فرمایا. آج ہم سب کے چہروں پر بہت زیادہ خوشیاں ہیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان میں جو اعمال کرنے کا حکم دیا تھا ہم سب نے مل کر وہ اعمال کیے. وہ رمضان کے روزے رکھے، وہ تراویح پڑھی اور وہ ذکر اللہ کیا، وہ زکوٰۃ دی، وہ صدقات دیے. اللہ کے راستے میں دل کھول کر ہم سب نے خرچ کیا. اس کی خوشی میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ دین دے رہا ہے. بہت ہی بڑا دین ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، او میرے فرشتوں جاؤ شہر کی گلی گلی میں کھڑے ہو جاؤ، ہر گلی میں تم کھڑے ہو جاؤ،
सारी दुनिया में फरिश्ते ऊपर से आ जाते हैं, हर गलियों में खड़े हो जाते हैं, अल्लाह का हुक्म है फरिश्ते आ जाते हैं। ये क्यों आते हैं? आज मेरे बंदे अपना काम पूरा करके आज मेरे सामने आएंगे, आप उनका वेलकम करो, आप उनका वेलकम करो, उनके लिए मगफिरत की दुआ करो, उनके लिए रहमत की दुआ करो। और उनको आज मेरे फरिश्तों, आप तुम मुझे बताओ कि अगर कोई मजदूर अपना काम पूरा कर ले, अगर कोई काम वाला अपना काम पूरा कर ले तो फिर उसको क्या दिया जाता है? फरिश्ते कहते हैं, या बारी तबारक व तआला, ओ अल्लाह, जब मजदूर अपना काम पूरा कर लेता है तो फिर मजदूर को पूरा पूरा सवाब दे दिया जाता है, उसकी मुकम्मल मजदूरी दे दी जाती है और उसको राज़ी कर दिया जाता है। अल्लाह फरिश्तों से कहते हैं, ओ मेरे फरिश्तों, आप सुन लो, आज मैं अपने बंदों को 3 इनाम देने वाला हूँ। आज मैं अपने बंदों को बड़े बड़े 3 इनाम देने वाला हूँ। उसमें सबसे पहला इनाम, इन्होंने रमज़ान के रोज़े रखे, इन्होंने तरावी पढ़ी, इन्होंने अल्लाह को याद किया, इन्होंने अल्लाह के सामने तौबा की, मगफिरत की, इन्होंने इस्तिगफार किया, मगफिरत की दुआएं की, इन्होंने इस्तिगफार किया। आज तुम गवाह रहो, मैं अपनी उम्मत को 3 बड़े इनाम देना चाहता हूँ। उसमें सबसे पहला इनाम यह है, आज ये दुआ करेंगे, मैं उनकी दुआ को कबूल कर लूँगा। आज ये हाथ उठाएंगे, मैं इनके हाथ उठाने को कबूल कर लूँगा। आखिरत में तो उसको हर वो चीज़ जो मांगेंगे अल्लाह कहते हैं मैं उसको दे दूँगा। दुनिया की चीज़ अगर मांगेंगे तो उनकी मसलहत के मुताबिक मैं इनको आज दुनिया में दे दूँगा, या फिर उसकी जगह उनके लिए दूसरा कोई फ़ैसला कर दूँगा, या फिर इनकी दुआ को मैं क़यामत के लिए जमा कर दूँगा। दूसरा इनाम मैं अपने बंदों को ये दूंगा, दूसरा इनाम मैं अपने बंदों को ये दूंगा कि वो आज के दिन मगफिरत की दुआ करेंगे, अपने पिछले गुनाहों की मगफिरत मांगेंगे, अल्लाह से तौबा करेंगे, मैं इन सब के पिछले गुनाहों को माफ़ कर दूंगा। तो आज का दिन है, अल्लाह तबारक व ताला आज के दिन के खुशी में इनाम के तौर पर, मजदूरी के इनाम के तौर पर अल्लाह हमारे पिछले गुनाहों को ऐसे माफ़ कर देता है कि अल्लाह कहते हैं, जब तुम मजलिस से उठोगे, जब ईद की नमाज ख़त्म हो जाएगी, समझो अल्लाह ने तुम्हारे सारे गुनाह को माफ़ कर दिया, जैसा कि तुम आज माँ के पेट से पैदा हुए हैं। और तीसरा इनाम, अल्लाह तबारक व ताला मगफिरत के बाद ये देंगे, उनके लिए जन्नत का परवाना लिख दिया जाएगा। ए मेरे बंदो, तुमने मेरे लिए सारे काम किए हैं, तुम्हारे इतने इतने दर्जात जन्नत में बुलंद कर दिए गए, ये भी कर दिया हमने, ये भी कर दिया, तुम्हारे लिए जो कुछ तुमने मांगा आखिरत में अल्लाह पाक ने वो अता किया है। तो सबसे पहले दुआएं कबूल हो जाती है, अल्लाह तबारक व ताला हमारी मगफिरत कर देता है, फिर अल्लाह तबारक व ताला हमें जन्नत को अता फरमाते हैं। अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है, एहसान है कि अल्लाह तबारक व ताला ने आज का खुशी का दिन हमें अता फरमाया। हर कौम की एक ईद होती है, लेकिन इस उम्मत के लिए भी एक ईद, 2 ईद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताई है। जब सरकार दो आलम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए, हिजरत फरमा कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए, तो वहाँ के लोगों को देखा कि वो खुशियाँ मनाते थे, कुछ नाच गाने और कुछ खुशियाँ मनाते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये किस चीज़ की खुशियाँ मना रहे हैं? कहा, ये हमारा ईद का दिन है, ये हमारी खुशी का दिन है, ये हमारी खुशी का दिन है, हम खुशियाँ मनाते हैं। दिन में एक बार, याद रखो, हर उम्मत के लिए पिछली कौम ने
کوئی نہ کوئی واقعے پر، کوئی نہ کوئی واقعے پر، کوئی نہ کوئی سٹوری پر انہوں نے خوشی کا دن منایا. جیسا کہ نوح علیہ السلام کی قوم، کی قوم جب عذاب سے بچ گئی تو انہوں نے خوشیوں میں، انہوں نے اس کی یاد میں خوشی منائی. ابراہیم علیہ السلام آگ سے صحیح سالم نکال دیے گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو ان کو بچا لیا. قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم. تو ان کی قوم بھی ابراہیم علیہ السلام کو ماننے والے خوشیوں میں کچھ عید مناتے تھے. اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کی قوم جب عذاب سے بچ گئی، یعنی پانی سے بالکل باہر آ گئی، باہر نکل گئی اور فرعون ڈوب گیا، ایسے وقت میں موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل بھی اس کی یاد میں خوشیاں مناتی تھی. پچھلی قوم نے کوئی نہ کوئی واقعے پر خوشیاں منائی. اگر واقعہ دیکھا جائیں تو اس امت کے واقعات کیا کم ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت، آپ کی پیدائش سب سے بڑا واقعہ ہے، سب سے بڑا واقعہ ہے، سب سے خوشنما واقعہ ہے، سب سے بہترین واقعہ ہے کہ آقا نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دن کو خوشی کا دن نہیں. اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، وہ بھی واقعہ تھا، اس کو بھی عید کا دن مناتے کہ فلاں دین آپ کی پیدائش ہوئی، خوشی، فلاں دین آپ نے ہجرت کی، خوشی، فلاں دین بدر ہوا، خوشی، فلاں دین خندق ہوا، خوشی، فلاں دین فتح مکہ ہوا، اسلام کا بول بالا ہوا، خوشی منا. لیکن نہیں، اسلام نے خوشیاں منانے کا میرے اور آپ کے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی واقعے پر نہیں، کسی سٹوری پر نہیں، ہم خوشی منائیں گے، ہم عید منائیں گے. اللہ کی عبادت مکمل کرنے کے بعد، اللہ کی عبادت ہم مکمل کر لیں گے، اب ہم خوشی منائیں گے. اللہ کی عبادت مکمل کر لینے کے بعد رمضان کے روزے رکھ لیے، قرآن کی تلاوتیں کر لی، راتوں میں تراویح پڑھ لی، مردوں نے قرآن سن لیا، عورتوں نے گھروں میں تراویح پڑھ لی، رمضان میں دل کھول کر زکوٰۃ دے دی، رمضان میں دل کھول کر صدقات دیے. اور آج تو عید کا دن ہے، صدقۃ الفطر بھی عید کی نماز سے پہلے دیا. سبحان اللہ. اس عبادت پر اللہ پاک نے ہمیں یہ خوشی کا آج کا دن دیا ہے کہ تم خوشی مناؤ، آؤ نئے کپڑے پہنو، غسل کرو، بدن پر خوشبو لگاؤ، آؤ میرے دربار میں عید کی نماز پڑھنے کے لیے. میں تمہیں اور سارے مسلمانوں کو، مرد عورت کو، جوان بوڑھوں کو میں معاف کرنا چاہتا ہوں. یہ اور دوسری عید جو عید الاضحیٰ ہے، یہ عید الفطر ہے آج کا دن، اور عید الاضحیٰ ہے. عید الاضحیٰ میں وہاں پر بھی حج جیسی بڑی عبادت کر لی جاتی ہے، حج جیسی ایک بڑی عبادت کر لی جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس عبادت کے بعد ہمیں 10 ذی الحجہ کو خوشی کا دن دیتے ہیں کہ تم نے مکمل کر لیا، آؤ قربانی کرو اور خوشی مناؤ، اور آج ہماری طرف سے تمہارے لیے مہمانی ہے، اللہ میزبان ہے، تم کھاؤ. یہ اور بعض مفسرین نے فرمایا، جیسے ابھی میں نے بیان کیا آپ کے سامنے کہ عبادت مکمل ہوئی، اللہ نے خوشی عطا فرمائی. وہاں عبادت مکمل ہوئی حج کی، عرفات سے آیا، مزدلفہ سے آیا، کنکری مار لی، عید کا دین ہے، خوشی کا دین ہے، عبادت پوری ہو گئی، عید الاضحیٰ مناؤ، خوشی مناؤ. اللہ اکبر. بعض مفسرین فرماتے ہیں یہ آج کا دین اور عید الاضحیٰ کا دین یہ قرآن کا جشن ہے، نزول قرآن کا جشن ہے، نزول قرآن کا جشن ہے. کیسے؟ رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو اتارا اور رمضان کو متبرک بنایا،
قرآن کی وجہ سے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کو برکت والا بنایا قرآن کی وجہ سے۔ قرآن رمضان کی 27ویں رات میں لوح محفوظ سے بیت العزہ پر اترا پورا قرآن، پھر آہستہ آہستہ 23 سال تک قرآن اترتا رہا۔ تو رمضان میں پورا قرآن لوح محفوظ سے بیت العزت پر اترا ہے، اس کی وجہ سے اللہ نے رمضان کے مہینے کو متبرک بنا دیا۔ دونوں چیزیں یاد رکھو، قرآن اور روزے ہیں، دونوں میں نسبت بڑی ہے۔ کئی حدیث میں آتا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن رمضان کے روزے ایک خوبصورت شکل میں آگے چلیں گے اور ایک قرآن بھی خوبصورت شکل میں آگے چلے گا۔ یہ دونوں کہیں گے چل میرے دوست، ہم تمہیں اللہ کے پاس لے جاتے ہیں۔ قرآن بھی کہتا آج میں تیری سفارش کروں گا، اور رمضان کے روزے بھی کہتے ہیں آج میں تمہاری سفارش کروں گا۔ دونوں اللہ کے سامنے جاتے ہیں، اور رمضان کا روزہ کہتا ہے اللہ اس نے روزہ رکھا تھا، اے اللہ تو اس کی مغفرت فرما دے، اے اللہ ہماری سفارش اس کے لیے قبول کر لے۔ قرآن بھی کہے گا اللہ یہ رمضان میں قرآن کو پڑھتا تھا، یہ رمضان میں قرآن کو سنتا تھا، تراویح میں قرآن کو سنتا تھا، اے اللہ میری سفارش قبول کر لے۔ تو قرآن اور روزے کی سفارش قبول کر لی جائے گی اور اسے معاف کر دیا جائے گا۔ یہ تو قیامت کے دن ضرور ہونے والا ہے، میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ یہ تو جشن قرآن ہے، قرآن رمضان میں اترا جشن قرآن کی وجہ سے، اور اس قرآن کی وجہ سے اللہ پاک نے ہمیں اس قرآن کو رمضان میں پڑھنے کی وجہ سے روزے کے ساتھ اللہ پاک نے ہمیں آج کا خوشی کا دین عطا فرمایا۔ ہر رات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کو رمضان میں قرآن سناتے تھے اور قرآن ان کا سنتے تھے۔ جس سال میں آپ کا انتقال ہونے والا تھا آپ نے پورا 2 قرآن جبرائیل علیہ السلام کو سنایا۔ معلوم ہوتا ہے کہ رمضان میں قرآن اترا، یہ قرآن کا مہینہ ہے، اس پر جشن کے لیے اللہ پاک نے ہمیں عید کی خوشی نصیب فرمائی جو آج کا دین ہے۔ اور عید الاضحیٰ کے لیے حدیث میں مشہور واقعہ ہے، جب یہ آیت کریمہ اتری، قرآن کریم کی آخری آیت اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، جب یہ آیت کریمہ اتری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، یہ آخری آیت عرفات میں اتری، اليوم اکملت لکم دینکم، آج ہم نے تمہارے دین کو میرے نبی تم پر مکمل کر دیا۔ اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اور تم پر اپنی نعمت کو ہم نے مکمل کر دیا، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں تمہارے دین اسلام کی وجہ سے راضی ہوں۔ اللہ اکبر۔ ایک یہودی آیا، مشہور حدیث ہے، حضرت عمر فاروق امیر المومنین کے پاس، اور آ کر کہنے لگا امیر المومنین اگر ہماری تورات میں یہ آیت کریمہ اترتی تو ہم اس دین کو عید کا خوشی کا دین مناتے، عید کا دین مناتے۔ یہ آیت کریمہ اگر ہماری تورات میں اترتی تو ہم بڑے خوش ہوتے، تم تو خوشی نہیں مناتے ہو، اللہ نے تم پر دین کو مکمل کر دیا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آج کے دن میں بڑی ہمارے لیے خوشیاں ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی اور ان پر آیت کریمہ آخری آیت کا اترنا، اور پھر عید کا دین ہے، کتنی خوشیاں ہیں، ہم تو خوشی ہی منا رہے ہیں۔ تو یہ بھی آخری آیت کی وجہ سے یہ خوشی ہے۔ معلوم ہوتا ہے عید کی خوشیاں جو ہے وہ جشن قرآن کی وجہ سے ہیں۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں عبادت کو مکمل کرنے کی وجہ سے اللہ نے ہمیں آج کا دین دے دیا ہے۔
بعض मुफस्सिरीन फरमाते हैं कुरान का जश्न है, रमजान में कुरान को उतारा इसलिए हम इसको पढ़ते हैं। अल्लाह ने हमें आज का ये खुशी का दिन अल्लाह पाक ने हमें अता फरमाया है। हाँ सामीईन, ईद की आज के दिन में कसरत से तकबीर तशरीक पढ़ो। आओ मेरे साथ आप तकबीर तशरीक पढ़ो। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। सब मिलकर पढ़ो। आज औरतें भी पढ़ें, मर्द भी पढ़ें। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। सामीईन सामिआत, ईद की खुशियां अल्लाह ने हमें अता फरमाई, वहां हमारे लिए एक सबक भी है, एक सबक भी है, बहुत बड़ा सबक है कि रमजान को देखो कितनी जल्दी खत्म हो गई। अभी हम लोग दुआ कर रहे थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमजान। ऐ अल्लाह, रजब के महीने में, शाबान के महीने में बरकत अता फरमा। वो 2 महीने मुकम्मल हो गए। वबल्लिगना रमजान, और रमजान का महीना नसीब फरमा, और रमजान का महीना भी खत्म हो गया। कितने जल्दी से ये दिन खत्म हो रहे हैं। पूरा महीना, जिस महीने की तमन्ना थी वो महीना भी खत्म हो गया। अब आज हमारा ईद का दिन है। मालूम होता है कि कयामत की निशानियों में से एक निशानी ये है कि वक्त में बरकत नहीं होगी, टाइम में बरकत नहीं होगी, दिन बहुत जल्दी गुजर जाएंगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 1 साल 1 महीने के बराबर नजर आएगा, 1 महीना 1 हफ्ते के बराबर नजर आएगा, और 1 हफ्ता 1 दिन की तरह गुजर जाएगा। वह 1 साल 1 महीने की तरह गुजर गया, 1 महीना 1 हफ्ते की तरह गुजर गया, और 1 हफ्ता 1 दिन की तरह गुजर गया, और 1 दिन 1 घंटे की तरह गुजर गया, और 1 घंटा 1 माचिस को जलाओ तो वो चिंगारी कितनी सेकंड जलती है। फरमाया इतनी दिन में इतनी देर में 1 घंटा भी गुजर गया। तो हम गोया अब ये कयामत की निशानी है कि वक्त जल्दी खत्म हो रहा है, वक्त जल्दी खत्म हो रहा है। अब बरकत नहीं रही। हमें उन बरकतों को तलाश करना है जिस चीज के करने में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये काम करोगे तो इसमें बरकत होगी, ये काम करोगे तो इसमें बरकत होगी। अब वो काम कौन से करने हैं कि हम ईद के बाद जिस तरह हम रमजान में नमाज पाबंदी से पढ़ते थे, रमजान में हम कुरान की तिलावत करते थे, रमजान में हम इस्तिगफार करते थे, रमजान में हम अल्लाह का जिक्र करते थे, रमजान में हम सदका और ज़कात देते थे। खोल खोल कर आपने, दिल खोल कर हमारे चैनल पर, इकरा चैनल पर आपने माशाअल्लाह हर वक्त फोन करके आपने सदकात दिए, ज़कात दी। हम गरीबों की मदद करते रहे, हम बेवाओं की मदद करते रहे, हम यतीमों की मदद करते रहे, और हम कितने ही गरीब मसाकिन की मदद करते रहे। तो आज का दिन है, आज का दिन है कि हम ये सब कुछ पूरे महीने में किया है। अब बकिया जिंदगी भी हमारी वैसी ही गुजरनी चाहिए। ये सबक हमें मिल रहा है कि अब हमारा टाइम जितना जल्दी जा रहा है, हम दुनिया की तरफ ज्यादा नहीं जा रहे, हम कब्र की तरफ जा रहे हैं, हम कब्र की तरफ जा रहे हैं। और जो आदमी कब्र की तरफ जाता है तो जाहिरी बात है कि उसको अपनी कब्र की फिक्र होती है, अपनी मौत की फिक्र होती है। हाँ सामीईन और सामिआत, रमजान की तरह हम पूरी जिंदगी गुजारेंगे तो अल्लाह हमें दूसरी भी खुशियां नसीब फरमाएंगे। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि आज के मुबारक दिन की खुशियां अल्लाह हम सबको नसीब फरमाएं, अल्लाह हम सबको अता फरमाएं। अल्लाह ताला हम आप सबको मेरी तरफ से ईद की मुबारक हो, हमारे इस चैनल की तरफ से ईद की मुबारक हो, हमारी पूरी टीम की तरफ से ईद की मुबारक हो। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाएं और ईद की खुशियां बार बार नसीब फरमाएं।
اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔